السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ منقبت حضور سیدنا غالب شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ ملاحظہ فرمائیں رتبہ بلند دو بالا ہے غالب شہید کا رتبہ بلند و بالا ہے غالب شہید کا کہ رتبہ بلند و بالا ہے غالب شہید کا رتبہ بلند و بالا ہے غالب شہید کا قرآن خود قصیدہ ہے غالب شہید کا قصیدہ ہے غالب شہید کا رتبہ بلند و بالا ہے غالب شہید کا حسب و نسب بتا جانے علی ہے حسب و نسب بتاتا ہے جانے علی ہے قائم نبی سے شجرہ ہے غالب شہید کا قائم نبی سے شجرہ ہے غالب شہید کا رتبہ بلند و بالا ہے غالب شہید کا آتے ہیں لوگ عشق کی معراج کے لیے آتے ہیں لوگ عشق کی معراج کے لیے کتنا حسین روزہ ہے غالب شہید کا کتنا حسین روزہ ہے غالب شہید کا رتبہ بلند و بالا ہے غالب شہید کا بے شک وہ تاجدار کی بھر دے گا جھولیاں بے شک وہ تاجدار کی بھر واللہ جو بھی منگتا ہے غالب شہید کا واللہ جو بھی منگتا ہے غالب شہید کا رتبہ بلند دو بالا ہے
جب شہید کا چمکا رہے سایہ ہے غالب شہید کا ہر آدمی پہ سایہ ہے غالب شہید کا رتبہ بلند و بالا ہے غالب شہید کا جو بھی طلب جسے ہو یہاں کے مانگ لے جو بھی طلب جسے ہو یہاں کے مانگ لے ہر وقت صدقہ بٹتا ہے غالب شہید کا ہر وقت صدقہ بٹتا ہے غالب شہید کا رتبہ بلند و بالا ہے غالب شہید کا واعظ کے لب پہ چرچا ہے غالب شہید کا واعظ کے لب پہ چرچا ہے غالب شہید کا رتبہ بلند و بالا ہے غالب شہید کا رتبہ بلند و بالا ہے غالب شہید کا دین خدا کے واسطے سر کو کٹا لیا دین خدا کے واسطے سر کو کٹا لیا ایمان کتنا پخ غالب شہید کا ایمان کتنا پختہ ہے غالب شہید کا رتبہ بلند و بالا ہے غالب
शहीद का रुतबा बलंद दोबारा है गालिब शहीद का। मक्की इन्हीं की पैरवी कर ले न चाहिए, मक्की इन्हीं की पैरवी कर ले न चाहिए, हर सिमत डंका बजता है गालिब शहीद का, हर सिमत डंका बजता है गालिब शहीद का। कुरान खुद कसीदा है गालिब शहीद का। सलाम सलाम।